میرے زخموں کو وہ چاہ
گئے سارا ماحول جلبوں سے مامور گئے گوشہ گوشہ مدینے کا پر ٹور گئے سارا ماحول جلبوں سے مامور گئے شرط یہ کہ ظرف نظر چاہیے شرط یہ ہے کہ ظرف نظر چاہیے دیکھنے کو کوئی دیدور چاہیے شرط یہ ہے کہ ظرف نظر چاہیے دیکھنے کو کوئی دیدور چاہیے مدغت شاہ کونو مکہ کے لیے صرف لفظ و بیان کا سہارا نہ لو مکہ کے دیے صرف لفظوں بیان کا سہارا نہ لو فن شیری ہے اقبال اپنی جگہ فن شیری ہے اقبال اپنی جگہ نعت کہنے کو خون جگر چاہیے فن شیری ہے اقبال اپنی جگہ نعت کہنے کو احمد رضا چاہیے ہو میسر مدینے کی گلیاں